नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़इन्नी अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर आमीन। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह की रहमत उसके फजल के साथ आज हम लोग पारा नंबर 4 का आगाज करेंगे। इससे पहले पारा नंबर 13 में पढ़ी जाने वाली पारा नंबर 13 में हमने देखा कि किस तरह नफ्स की बातों को बढ़ा चढ़ाकर पेश किया जाता है। हज़रत यूसुफ के अरूज का दौर देखा, उनके जवाल का दौर देखा कि किस तरह उनका सब्र और ज़ब्त नफ्स ने उन्हें जेल की दीवार से निकालकर मिस्र का खजांची बना दिया। अगर हकीकत में हम अल्लाह ताला के फैसलों पर राजी हो जाएं, गिले शिकवे करने के बजाय अल्लाह ताला की हिकमत को देखें, तो यकीनन हमारी जिंदगी भी ऐसी हो जाएगी कि अल्लाह ताला हमारी पस्तियों को अरूज में बदल देगा। फिर भाइयों के साथ हज़रत यूसुफ का मिसाली किरदार सामने आया, यानी आज तुम पर कोई मलामत नहीं। ये एक बहुत बड़ी बात है। ना कोई बदला, ना कोई डांट, ना कोई झिड़क, ना कोई गिला, ना कोई शिकवा। यानी कल का जो पारा आपने पढ़ा है उसको पढ़ने के बाद यकीनन आपने अपने रूठे हुए बहन भाइयों को मना लिया होगा या फिर उसके बारे में जरूर सोचा होगा। इससे पहले कि हमारा ताल्लुक इस दुनिया से कट जाए, एक दूसरे को माफ कर दें। फिर हमने सूरत रात में पढ़ा कि वही बचेगा जो दूसरों को नफा देगा। हमसे हर एक को चाहिए कि अपनी स्किल्स के बारे में जाने। जवान अपना किरदार अदा करें और बूढ़ा अपना फर्ज अदा करे। दीन के काम में सबकी जरूरत है। जिस तरह गाड़ी को चलाने के लिए उसके अंदर पहियों, सीट, स्टीयरिंग और ब्रेक्स, क्लम्प्स, कितनी चीजें होती हैं गाड़ी को तरतीब देने के लिए, गाड़ी को चलाने के लिए। मुख्तलिफ पार्ट्स मिलकर एक दूसरे के साथ जुड़ते हैं और गाड़ी हरकत में आती है। इसी तरह दीन के काम के लिए भी हमें एक दूसरे के साथ की जरूरत है। हमें एक दूसरे के साथ मिलकर दीन के काम में एक दूसरे को कुव्वत देनी होगी ताकि दीन की गाड़ी को चलाया जा सके। नौजवानों को अपना काम करना है और बूढ़ों को अपना काम करना है। यानी देखें कि नौजवान बहुत पुरजोश होते हैं, जोश और जज्बे के साथ दीन का काम करते हैं, दीन को बहुत आगे ले जाने की कोशिश करते हैं, जबकि बूढ़े भी कम नहीं होते, बहुत पुरएतमाद होते हैं। एक वक्त गुजारा होता है, उन्हें पता होता है किस काम में भलाई है। यानी बुजुर्गों का बुजुर्गाना अंदाज, डोंट वरी, हो जाएगा। अल्लाह से दुआ करते हैं कि अगर हमारे अंदर कोई सलाहियत है तो अल्लाह ताला हमारी उस सलाहियत को अपने दीन के काम में लगा ले, अपने दीन के काम में उसको इस्तेमाल कर ले। दुआ है कि अल्लाह ताला हमें कभी जाया ना करे, क्योंकि दुनिया से चले गए तो फिर कभी कोई मौका नहीं मिलना। और ये भी पढ़ा कि अल्लाह ताला किसी कौम की हालत उस वक्त तक नहीं बदलता जब तक के लोग खुद ना बदलना चाहें। एक वक्त था जब मुसलमानों का अरूज था, मुसलमानों का पूरी दुनिया पर राज था। फिर क्या हुआ कि सबसे पीछे रह गए। किस वजह से? सुस्ती की वजह से। आज हम इस सुस्ती की वजह से दूसरों से बहुत पीछे रह गए हैं, ख्वाहिश नफ्स के गुलाम बन गए हैं। आज हमारा हाल ये है कि हम नकारा और नाकाम हैं। देखिए कि हमारे यहाँ मेहनत करने वाले की कोई इज्जत नहीं। घर में बैठी हुई नकम्मी खातून, बेगम साहिबा बहुत इज्जत वाली होती है और मेहनत करने वाली मासी बहुत नकम्मी और बेकार होती है। हम ख्वाहिश नफ्स के गुलाम बन गए हैं। आपसी झगड़ों में पड़कर हमने सही और गलत की पहचान खो दी है। आज जो कौमें राज कर रही हैं, जो कौमें अरूज पर हैं, वो बहुत मेहनत करने वाली हैं। गैर मुल्की यूरोपियन कंट्रीज को देख लें। देखें, हमेशा राज वही कौम करती है जो वक्त की कदर करती है, मेहनत करती है। सुबह जल्दी उठना है, रात को जल्दी सोना है, अपनी जिंदगी को बामकसद गुजारना है। सिर्फ खाने के लिए नहीं जीना, बल्कि खाना सिर्फ उतना है कि जिंदगी की गाड़ी चल सके। मेहनत पर तवज्जो देनी है, जायके पर तवज्जो नहीं देनी। यूरोपियन कंट्री का हाल देखें, तरक्की में कितना आगे चले गए हैं। सेल फोन से लेकर टोयोटा कंपनी के मालिक तक भी यूरोपियन कंट्री हैं, और हमारे हाथों में क्या है? कुछ भी नहीं।
جو ہمارے ہاتھوں میں ہماری تعلیم تھی ہم نے اسے بھی کھو دیا ہے۔ ہم اپنی شادیوں پر کروڑوں روپے خرچ کر سکتے ہیں، دین کے نام پر ہم کچھ خرچ نہیں کر سکتے۔ دین کے نام پر ہم کسی کی مدد نہیں کر سکتے۔ ہم ایک دلہن کے میک اپ پر لاکھ لاکھ روپیہ دے سکتے ہیں، ایک لہنگے پر 3 4 لاکھ روپیہ دے سکتے ہیں، لیکن ہم کسی مسجد میں 1 لاکھ یا 10,000 روپے تک نہیں دے سکتے۔ آپ نے دیکھا کہ ہماری سڑکوں کی کیا کنڈیشن ہے؟ ہمارے گھر تو بڑے اچھے ہیں، لیکن کبھی باہر اپنی سڑکوں اور اپنی گلی اور بازاروں کو دیکھا ہے کہ ان کی کنڈیشن کیا ہے؟ اصل میں ہم نے اپنی زندگی کا جو اصل مقصد ہے اس کو کھو دیا ہے، اور آپسی جھگڑوں میں پڑ کر ہم نے اپنی قوت کو خراب کر لیا ہے۔ ہمارا پسندیدہ مشغلہ کیا ہے؟ دوسروں کی چگلیاں کرنا، دوسروں کو ڈسکس کرنا، فلاں نے یہ کیا ہے، فلاں نے وہ کیا ہے۔ ہماری گفتگو کا محور اور مرکز آج کل کیا ہے کہ کون سا کرکٹر کس کلر کے کپڑے پہنتا ہے، کون سی اداکارہ کا ہیئر سٹائل کون سا ہے، اور پھر ہم نے کیا کرنا ہے؟ اور کچھ نہ ملے تو ہم فیشن پر بات کرتے ہیں، اور کچھ نہیں ملا تو ہم اپنے ہی سیاستدانوں کی ذاتوں پر لطائف بنانا شروع کر دیتے ہیں۔ اسی سستی کا نتیجہ ہے کہ آج بازار پر رونق ہیں اور مسجدیں ویران۔ مسجدوں میں چند نمازی ہوتے ہیں اور بازاروں میں پاؤں رکھنے کی جگہ نہیں ملتی۔ آج صورتحال کس طرح سے نظر آ رہی ہے؟ لاک ڈاؤن چل رہے ہیں، مسجدیں بند، مدارس بند، نمازوں کے لیے پابندی ہے، بازاروں میں نہیں نکلنا۔ کبھی غور کیا ہے کہ یہ کیوں ہے؟ اللہ ہم سے کیا چاہتا ہے؟ اللہ ہمیں اپنی طرف متوجہ کرنا چاہتا ہے تاکہ ہم قرآن کو پڑھ کر، قرآن کے ساتھ جڑ کر اپنی حالت کو سنوار لیں۔ دعا کیا کریں، دعائیں کیا کریں کہ اللہ تعالی ہماری حالت کو سدھار دے۔ آج ہمارے پاس فضول کاموں کے لیے بہت وقت ہے۔ گھر کے کچن سے لے کر کھانا بنانے کی فضول ساری جو بہت زیادہ ایک کے بعد ایک ذائقے کا لطف، یعنی کچن کے ذائقے سے لے کر پارلر میں مینیکیور پیڈیکیور تک ہمارے پاس وقت ہی وقت ہے۔ ہمارے پاس پیسہ بھی ہے، اگر وقت نہیں ہے تو ہمارے پاس صرف قرآن کے لیے وقت نہیں ہے، ہمارے پاس اللہ کے لیے وقت نہیں ہے۔ اگر ہماری جیبیں تنگ ہیں تو اللہ کے لیے تنگ ہیں، قرآن کے لیے تنگ ہیں، مساجد کے لیے تنگ ہیں، دوسروں کی مدد کرنے کے لیے تنگ ہیں، زکوٰۃ کے لیے تنگ ہیں، فضولیات کے لیے ہماری جیبیں بھی کھلی ہیں اور ہمارے پاس وقت بھی بافراغت ہے۔ آج کی دورہ قرآن کی کلاس کو لے کر میرے ذہن میں یہ بات آ گئی ہے کہ واقعی یہ حقیقت ہے، یہ سچ ہے کہ ہم لوگوں نے دنیا کو مہنگا اور آخرت کو سستا سمجھ لیا ہے۔ ہم نے آخرت کے بدلے دنیا کا سودا کر لیا ہے۔ مہندی کے فنکشن دیکھ لیں، سالگرہ کی پارٹیاں دیکھ لیں، ہم لوگ رات رات بھر جاگتے ہیں، کئی دن ایک فنکشن کی تیاری میں ہم اپنی نیند تک بھول جاتے ہیں، اور ہمارے پاس وقت ہی وقت ہوتا ہے۔ مزے کی بات یہ ہے کہ نہ ہمیں ماں روکتی ہے، نہ باپ روکتا ہے، نہ شوہر روکتا ہے، نہ بہن بھائی روکتے ہیں، اور نہ ہی ساس منع کرتی ہے، جبکہ قرآن کے لیے ہمارے پاس وقت نہیں ہے۔ اگر بدقسمتی سے کوئی قرآن کی طرف آ جائے تو گھر والے ہی اس کا جینا مشکل کر دیتے ہیں، ساس ہی اس کی جان نہیں چھوڑتی کہ دیکھیں یہ کیا لگی ہوئی ہے، کہاں بیٹھی ہوئی ہے، کتنا وقت ضائع کر دیا۔ سوچئے گا ذرا، قرآن کی محفل میں آنا، اللہ کی محفل میں آنا وقت کا ضیاع ہے۔ اصل میں آپ لوگوں نے اپنے آپ کو بھلا دیا ہے، اپنی حقیقت کو بھلا دیا ہے۔ اپنا مقام پہچانے، اپنی حقیقت کو پہچانے، اپنا حق لینا سیکھیں۔ قرآن سیکھنا یہ آپ کا حق ہے، عبادت کرنا اللہ کی یہ آپ کا حق ہے۔ اپنا حق اپنے گھر والوں سے لیں، اپنے شوہر سے لیں، اپنی ساس سے لیں، اپنے ماں باپ سے لیں۔ دیکھیں میں نے بھی لیا ہے اپنا حق، پڑھاتی ہوں نا، وقت بھی دیتی ہوں، شوہر سے بھی لیا ہے، گھر والوں سے بھی لیا ہے، اور میرے گھر والوں نے مجھے یہ حق خوشی سے دیا ہے۔ آپ لوگ بھی یہ حق لیں، آپ کا حق ہے کہ آپ دین کا علم سیکھیں۔ اس کے لیے آپ کو کسی سے ڈرنا نہیں ہے۔ یاد رکھیں ڈرنے کی لاگ صرف اللہ کی ذات ہے۔ اللہ سے ڈریں، قرآن کے ساتھ اپنا تعلق جوڑنے، دعائیں کرنا ہے اور اپنی اصلاح فرمانی ہے۔
फरमाने नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि जो कौम 4 काम करेगी अरूज पाएगी। अमानतों की हिफाजत करना, बातों में सच्चाई, इखलाक में खूबसूरती और खाने में परहेजगारी और एहतियात। अपना जायजा ले लें कि आप अपनी सेहत पर अपने खाने को तरजीह देती हैं, अपने दीन पर अपनी दुनिया को तरजीह देती हैं, या अपनी दुनिया पर अपने अल्लाह के अहकाम को तरजीह देते हैं। मेहनत करना बहुत जरूरी है। किसी भी काम को कामयाबी के साथ पूरा करने के लिए हमें बहुत ज्यादा मेहनत की जरूरत है। देखें, यूरोपियन कंट्री की तरफ चले जाएं तो आपको अक्सर देखने में मिलेगा कि वहां पर लोग खाने की इतनी परवाह नहीं करते। हाथ में खाना पकड़ा हुआ होता है और सड़कों पर चलते फिरते नजर आते हैं, साथ साथ काम करते हैं, साथ साथ खाई जाते हैं, और इस वक्त वो अपनी तरक्की के अरूज पर हैं, सुपर पावर बने हुए हैं। इसके बरक्स देख लें अपना हाल। कभी मुसलमान पूरी दुनिया पर राज करते थे, पूरी दुनिया पर मुसलमानों का राज था। आज मुसलमान क्या है? गुलाम बने हुए हैं। दूसरों की चीजों को इस्तेमाल करते हैं, अपना ज़रे मुबादला उन्हें देते हैं, अपना पैसा उन्हें देते हैं, उन्हें फायदा भी पहुंचाते हैं। हमारा सबसे बड़ा मसला पता क्या है? कि हम सेहत को खराब कर देते हैं, जायका नहीं छोड़ते। लोग कहते हैं सेहत को देखें, जायके को छोड़ दें, जबकि हम लोग कहते हैं सेहत को जाने दें, जायका नहीं छोड़ना। हमारे घरों में क्या होता है? सुबह उठते ही सबसे पहले ये सवाल किया जाता है, आज क्या पकेगा, आज खाना क्या है। यानी खाने की फिक्र है, जायके की फिक्र है, ना सेहत की फिक्र है, ना दीन की फिक्र है। और फिर यह भी सीखा कि अल्लाह से डरना है और अदल करना है, हक बात कहना है, म्याना रवी इख्तियार करना है, अमीरी गरीबी हर हाल में अहले कराबत से रिश्ता जोड़ना है, जो तोड़ते हैं उनको जोड़ना है, जो आपको महरूम करते हैं आपने उनको अता करना है, अपनी खामोशियों में तफक्कर करना है, गुफ्तगू जिक्र वाली होनी चाहिए, इबरत की निगाह से देखना है अल्लाह की कुदरत की निशानियों को, नेकी का हुक्म देना है, नेकी करनी है, इसी में ही कामयाबी थी और आज भी इन्हीं सारी चीजों में कामयाबी है। अगर सारी दुनिया पर हुक्मरानी करनी है, अपना खोया हुआ मकाम वापस लाना है, तो मेहनत भी करनी होगी और अल्लाह से दुआ भी करनी है कि अल्लाह ताला 400 साल से सोई हुई इस उम्मते मुसलमा को जगा दे। आज के पारे का आगाज, जो इसका टाइटल वर्ड है पारे का, वो है रुबामा। मदनी सूरत है, सूरत का नाम है सूरत हजर, आयत है इसकी 99 और रकू है इसके 6। पिछली आयत के साथ आगाज करते हैं। नोट कर लें रुकू का नंबर 1 से 15। टाइटल है इसका, काश कि हम मुसलमान होते। आप लोग मुसलमान हैं, अल्हम्दुलिल्लाह कहें। बहुत जल्द वो वक्त आने वाला है जब ये बात गैर मुस्लिम कहेंगे कि काश हम मुसलमान होते। पारे का आगाज करते हैं, पिछली आयत को साथ मिलाते हैं। अलिफ लाम रा तिलका आयातुल किताबी व कुरान मुबीन। ये कामिल किताब और वाज़े कुरान की आयत हैं। बहुत बार चाहेंगे, रूबमा यवद्दुल्लज़ीना कफरू लौ कानू मुस्लिमीन। बहुत बार चाहेंगे वो लोग जिन्होंने कुफर किया, काश वो किसी तरह से मुसलमान होते। इन्हें छोड़ दे, वो खाएं और फायदा उठाएं और इन्हें उम्मीद गाफिल रखे, फिर जल्द ही जान लेंगे। और हमने किसी बस्ती को हलाक नहीं किया मगर इस हाल में कि उसके लिए एक मुकर्रर लिखा हुआ वक्त था। कोई उम्मत अपने मुकर्रर वक्त से न आगे बढ़ती है और न वो पीछे रहती है। क्या मालूम हुआ कि जब मुकर्रर वक्त आ जाता है तो फिर मोहलत नहीं दी जाती। और उन्होंने कहा, ऐ वो शख्स जिस पर यह नसीहत की गई, बेशक तू तो दीवाना है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात की जा रही है। जब उन्होंने दीन की दावत दी, कुरान की दावत दी, तो उन्होंने क्या कहा कि तुम तो दीवाने हो, नाउज़ुबिल्लाह तुम पागल हो। तू हमारे पास फरिश्ते क्यों नहीं ले आता अगर तू सच्चों में से है। हम फरिश्तों को नहीं उतारते। अल्लाह के नबी क्या कह रहे हैं? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुतालबा किया जा रहा है कि फरिश्तों को उतार। तो अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं? हम फरिश्तों को नहीं उतारते मगर हक के साथ, और उस वक्त वो मोहलत नहीं दिए जाते।
یعنی جب فرشتے آ گئے تو مہلت کا وقت ختم ہو جائے گا. بے شک ہم نے ہی یہ نصیحت نازل کی ہے اور بے شک ہم اس کی ضرور حفاظت کرنے والے ہیں. کس کی حفاظت کرنے والے ہیں؟ قرآن. قرآن کیا ہے؟ ایک ذکر ہے، ایک نصیحت ہے. وَإِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ. ہم نے ہی اس قرآن کو نازل کیا ہے اور ہم ہی اس قرآن کی حفاظت کرنے والے. اور بلا شبہ یقیناً ہم تجھ سے پہلے اگلے لوگوں کے گروہوں میں رسول بھیجے اور ان کے پاس کوئی رسول نہیں آتا تھا مگر وہ اس کے ساتھ مذاق کیا کرتے تھے. یعنی اللہ کے نبی اگر تمہارے ساتھ یہ سارا کچھ ہو رہا ہے، مذاق کر رہے ہیں آپ کو ستایا جا رہا ہے، تو کچھ تعجب نہیں ہے. آپ غم نہ کریں. ہم نے آپ سے پہلے بھی امتوں کے بیچ میں رسول بھیجے تو ان کے ساتھ بھی یہی کچھ کیا گیا، ان کا بھی مذاق اڑایا گیا. اسی طرح ہم یہ بات مجرموں کے دلوں میں داخل کر دیتے ہیں، وہ اس پر ایمان نہیں لاتے، اور یقیناً یہی پہلے لوگوں کا طریقہ تھا. اور اگر ہم ان پر آسمان سے کوئی دروازہ کھول دیں پس وہ دن بھر اس میں چڑھتے رہیں، یعنی اگر ہم انہیں معجزے کے طور پر آسمان کا دروازہ کھول کر سیڑھی لگا دیں، سارا دن اوپر چڑھو اترتے رہو، اوپر نیچے آتے جاتے رہو، تب بھی یہ لوگ ایمان نہیں لائیں گے. اس وقت بھی یہ کیا کہیں گے؟ تو یقیناً کہیں گے کہ بات یہی ہے کہ ہماری آنکھیں سختی سے باندھ دی گئی ہیں، یعنی کہ ہم پر جادو کر دیا گیا ہے، بلکہ ہم جادو کیے ہوئے لوگ ہیں. تب بھی نہیں ماننا، تب بھی کیا کہنا ہے کہ یہ تو جادو ہے، ہم پر جادو کر دیا گیا ہے. آپ کو پتہ ہے کافر یہ آرزو کب کریں گے؟ اپنی موت کے وقت. غیر مسلم جو ہے وہ اپنی موت کے وقت یہ آرزو کرے گا، یہ حسرت کرے گا کہ کاش ہم مسلمان ہوتے. پھر جب فرشتے انہیں جہنم کی آگ دکھائیں گے، پھر اس وقت جب انہیں جہنم میں دھکیل دیا جائے گا، اور جس وقت وہ گناہگار مسلمانوں کو بطور سزا جہنم میں داخل کیے جانے کے بعد جب انہیں وہاں سے نکالا جائے گا تو یہ انہیں دیکھ کر کہیں گے کاش کہ ہم بھی مسلمان ہوتے. اور اس کے بعد میدان محشر میں آپ مسلمان گھرانے میں پیدا ہوئے ہیں، اس نعمت کی قدر کریں، الحمدللہ کہیں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو مسلمانوں کے گھر میں پیدا کیا. نعمتوں کا شکر ادا کرنا انبیاء کا طریقہ ہے. جب تک نعمت کا شکر نہ ادا کیا جائے نعمت کا حق ادا نہیں ہوتا. ہر دور میں انبیاء کے ساتھ مذاق کیا گیا، یعنی انبیاء کو مذاق کا نشانہ بنایا گیا. اسی طرح کفار نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیوانہ اور مجنوں کہا. آج بھی اگر سچے دین والے دین کے کام پر عمل کرنا شروع کرتے ہیں نا تو لوگ ان کو تانے دیتے ہیں، لوگ ان کے لیے طرح طرح کی باتیں بناتے ہیں، ملنے سے کتراتے ہیں. اکثر لوگ جب دین کی طرف آتے ہیں تو ان لوگوں کو یہ غم ستانے لگتا ہے کہ ہمارے بچوں کے رشتے کیسے ہوں گے، یعنی اب ہم نے پلکنگ نہیں کرنی تو ہماری تو بیٹی کا رشتہ نہیں ہوگا، اب ہم پردہ کیا کریں گے تو لوگ ہمیں بیکورڈ کہیں گے، یعنی فکر لگ جاتی ہے کہ بچوں کے رشتے کیسے ہونے ہیں. اللہ پر بھروسہ رکھیں. قرآن ایک ریمائنڈر ہے، ذکر اور نصیحت. خوش قسمت ہے کہ آپ کو اللہ تعالیٰ نے یہ مقدس کتاب پڑھنے کے لیے دی اور موقع بھی دیا، اور اس وقت بھی آپ لوگ ان خوش قسمت لوگوں میں شامل ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ نے چنا ہوا ہے اپنی اس کتاب کو پڑھنے کے لیے، اس کو سمجھنے کے لیے. قرآن ایک حق ہے، ایک سچائی ہے، اور اللہ کا شکر ادا کریں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو اور مجھے اس حق، اس سچائی کے ساتھ جوڑ دیا ہے. ایسا بھی ہو سکتا تھا کہ کہیں آپ کسی غیر مسلم گھرانے میں پیدا ہوتے تو اس وقت آپ قرآن کے بجائے بائبل پڑھ رہے ہوتے، یا قرآن کی بجائے آپ اس وقت کوئی ہندوؤں کی کوئی کتاب، کوئی گیتا پڑھ رہے ہوتے. اللہ کا شکر ادا کریں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کا تعلق قرآن سے جوڑ دیا ہے، آپ کو مسلمان بنایا ہے. مذاق اڑانے والوں کی باتوں کی پرواہ نہیں کرنی، اپنا دل تنگ نہیں کرنا، پوری کوشش کرنی ہے کہ اپنے سارے معاملات اللہ کے حوالے کر دیں. پھر کسی سے جھوٹی امید نہیں لگانی، عمل کو بہترین بنانا ہے. ہم نے بہت لمبی لمبی امیدیں لگا لی ہیں. پل کی خبر نہیں اور سامان 100 پل کا، 100 سال کا، یعنی سانس کا بھروسہ نہیں ہے کہ چلے کہ نہ چلے. فکر ستاتی ہے کہ اگلے سال کیا پہنیں گے، 20 سال کے بعد بچوں کی شادی کیسے کرنی ہے، 4 سال کے بعد عقیقہ کیسے کریں گے آنے والے بچے کا.
یہ فضول سی فکریں ہیں، ان فکروں سے خود کو آزاد کریں، خود کو اللہ کے حوالے کر دیں، وہ آپ کی تمام فکروں کو پورا کرنے والا ہے، آپ کو تمام فکروں سے آزاد کر دے گا۔ صرف ایک کام کرنا ہے کہ اپنے بچوں کو دنیا کے ساتھ ساتھ دین کا علم بھی سکھانا ہے۔ آج سمجھ نہیں ہے، وقت ہے، لیکن یاد رکھیں ایک وقت ایسا آئے گا کہ قرآن سے منہ موڑنے والے، قرآن کو وقت نہ دینے والے بہت پچھتائیں گے۔ اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی اس مہلت کا فائدہ اٹھائیں۔ سورۃ انعام میں اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، اور کاش تو دیکھے کہ جب وہ آگ پر کھڑے کیے جائیں گے جو اللہ کے منکر ہیں، تو وہ کہیں گے اے کاش ہم واپس بھیجے جائیں اور اپنے رب کی آیات کو نہ جھٹلائیں اور ایمان والوں میں سے ہو جائیں۔ اور سب سے زیادہ حسرت کے ساتھ یہ خواہش اس وقت کریں گے جب مسلمانوں میں سے جہنم میں جانے والے سب کے سب نکال لیے جائیں گے۔ حضرت ابو موسیٰ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب اہل نار آگ میں جمع ہو جائیں گے اور ان کے ساتھ اہل قبلہ میں سے بھی وہ لوگ ہوں گے جنہیں اللہ چاہے گا، تو کفار مسلمانوں سے کہیں گے کیا تم مسلمان نہیں تھے؟ وہ کہیں گے کیوں نہیں؟ کفار کہیں گے پھر تمہارے اسلام نے تمہیں کیا فائدہ دیا کہ تم بھی ہمارے ساتھ آگ میں پہنچ گئے؟ وہ کہیں گے ہمارے کچھ گناہ تھے جن کی وجہ سے ہم پکڑ لیے گئے۔ انہوں نے جو کچھ کہا اللہ تعالیٰ اسے سنے گا، اور جو اہل قبلہ میں سے ہوں گے ان کے متعلق اللہ حکم دے گا اور وہ نکال لیے جائیں گے۔ تو جب جہنمی یہ دیکھیں گے تو پھر اس وقت کہیں گے کاش ہم بھی مسلمان ہوتے اور ہم بھی اسی طرح یہاں سے نکل جاتے جس طرح کے یہ نکلے ہیں۔ حضرت ابو موسیٰ رضی اللہ عنہ نے کہا، پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی آیت ہمیں پڑھ کر سنائی، الف لام را تلک آیات الکتاب وقرآن مبین ربما یود الذین کفروا لو کانوا مسلمین۔ کاش وہ کسی طرح مسلمان ہوتے، یعنی جہنم کو دیکھ کر بڑے سے بڑا گنہگار بھی یہ آرزو کرے گا کہ کاش ہم مسلمان ہوتے، کاش ہم اس جہنم سے نکال لیے جاتے۔ مگر اس وقت یہ صرف آرزویں ہوں گی، یہ حسرتیں ہوں گی، وہ حسرتیں جو کبھی پوری نہیں کی جا سکیں گی۔ اگلا رکوع نوٹ کر لیں، 16 سے 25۔ کائنات کا توازن، یعنی کائنات کے اندر ہر چیز ایک توازن کے ساتھ بنائی گئی ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت کی کامل نشانی ہے کہ اس نے کائنات کے اندر بہترین توازن رکھا ہے۔ جب زمین بنائی تو اس پر مضبوط پہاڑوں کی میخیں گاڑ دی تاکہ وہ ہل نہ سکے، پھر اس میں خوبصورت درخت سبزہ زار اگائے تاکہ زمین کی خوبصورتی کو بڑھایا جا سکے، پھر اللہ نے آسمان بنایا اور اس میں چاند ستارے بنا کر آسمان کو زینت بخشی۔ چھوٹی سے چھوٹی چیز اور بڑی سے بڑی چیز، ایک چھوٹے سے کیڑے سے لے کر ایک بڑی سے بڑی مخلوق، سب اللہ کی کمال قدرت کا خوبصورت نمونہ ہے۔ الذی احسن کل شیء خلقہ وبدأ خلق الانسان من طین، جس نے اچھا بنایا ہر چیز کو جو اس نے پیدا کی، اور انسان کی پیدائش تھوڑی سی مٹی سے شروع کی۔ اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صاف ستھرا اور بن سنور کر رہنے کو پسند فرماتے تھے۔ فرمایا بے شک اللہ تعالیٰ خوبصورت ہے، خوبصورتی کو پسند کرتا ہے، وہ سادھوؤں، جوگیوں یا راہبوں اور بے وقوف صوفیوں کی طرح گندے اور بدزیب ہو کر رہنے کو پسند نہیں کرتا۔ وہ 10 چیزیں جنہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فطرت کا حصہ قرار دیا ہے، مثلا کولی کرنا، مسواک کرنا، زیر ناف کی صفائی کرنا، یہ اسی خوبصورت نظام کی نظافت اور اس کے جمال کا نتیجہ ہے۔ اور بلا شبہ یقیناً ہم نے آسمان میں کئی برج بنائے اور اسے دیکھنے والوں کے لیے مزین کر دیا، یعنی آسمان کے برجوں کو بھی دیکھنے والوں کے لیے خوبصورت بنا دیا، اور ہم نے اسے ہر مردود شیطان سے محفوظ کر دیا۔ شیطان وہاں پر نہیں چڑھ سکتے، البتہ وہاں پر چڑھنے کی کوشش ضرور کرتے ہیں۔ شہاب ثاقب کا ٹوٹنا بھی اسی میں سے ہے۔ جب شیطان آسمان کی طرف چڑھتے ہیں، کان لگا کر وہاں کی باتیں سننے کی کوشش کرتے ہیں، تو وہاں سے آسمان سے ایک ستارے کی صورت میں انگارے پھینکے جاتے ہیں ان شیطانوں کے اوپر، اور ہم نے اسے ہر مردود شیطان سے محفوظ کر دیا۔ مگر جو سنی ہوئی بات چرا لے
تو ایک روشن شعلہ اس کا پیچھا کرتا ہے، شہاب مبین۔ جب یہ آپ لوگ کہتے ہو نا کہ آسمان سے ستارہ ٹوٹا ہے، یہ شہاب ثاقب کا ٹوٹنا شیطانوں کی مار ہوتی ہے، یعنی اسے شیطانوں کو بگایا جاتا ہے۔ اور زمین ہم نے اسے پھیلا دیا اور اس میں پہاڑ رکھے اور اس میں ہر نپی تلی چیز اگائی، اور ہم نے تمہارے لیے اس میں روزیاں بنائی ہیں اور ان کے لیے بھی جنہیں تم ہرگز روزی دینے والے نہیں، یعنی آپ کے لیے بھی اور سب کے لیے اس میں اللہ تعالیٰ نے روزیاں بنا دی ہیں۔ اگر ان روزیوں کا معاملہ تم میں سے کسی کے ہاتھ میں ہوتا تو کسی کو ایک لقمہ بھی نہ دیتے، بلکہ اپنے اپنے پسند کے لوگوں کو دیتے، لیکن اللہ تعالیٰ نے سب کی روزی کی فکر کی ہے۔ اور کوئی بھی چیز نہیں مگر ہمارے پاس اس کے کئی خزانے ہیں اور ہم اسے نہیں اتارتے مگر ایک معلوم اندازے کے مطابق، یعنی اللہ تعالیٰ کے پاس ہر چیز کے خزانے ہیں۔ کوئی بھی چیز قیمتی سے قیمتی ہو یا معمولی سے معمولی، اللہ تعالیٰ فرما رہے ہمارے پاس اس کے کئی خزانے موجود ہیں، مگر ہم اس کو معلوم اندازے کے مطابق ہی ظاہر کرتے ہیں۔ مثلا جلانے اور روشنی کے لیے لکڑی استعمال کرنا، یعنی پہلے جلانے کے لیے پتھر استعمال کیے جاتے تھے، لکڑی استعمال کی جاتی تھی، پتھروں کو جھاڑ کر آگ جلائی جاتی تھی، پھر ماچس ایجاد کر لی گئی۔ پھر لکڑی جب آبادی زیادہ ہوئی تو کوئلہ نکل آیا، مزید بڑھی تو پیٹرولیم عطا کر دیا، اس سے بھی زیادہ بڑھ گئی تو کیا ہوا، گیس نکل آئی، بجلی کے اوون ایجاد ہو گئے، توانائی اور سواری کے لیے جانور استعمال ہو گئے، پھر پہیہ ایجاد ہو گیا، پھر کوئلہ استعمال ہونے لگا، پھر پیٹرولیم، گیس، بجلی اور ایٹم بم، یعنی ایجادات کی ضرورت کے مطابق اپنے اپنے وقت پر ایجادات ہوئی۔ ہم لوگ کہتے ہیں ختم ہو جائے گا، یہ نہیں کرنا، ختم ہو جائے گا، وہ نہیں کرنا۔ اللہ کہتا ہے فکریں کیوں کرتے ہو، میں ہوں نا، میرے پاس ہر چیز کے خزانے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ان خزانوں کو زمین کے اندر اس لیے محفوظ کیا ہوا ہے کہ تاکہ ہم لوگ ایک ہی وقت میں سارا کھا پی کے ہضم کر کے اس کو ضائع نہ کر دیں، بلکہ محنت کریں، کوریدیں اور محنت کر کے اس روزی کو حاصل کریں، پھر کھائیں۔ جو لوگ اللہ تعالیٰ کا انکار کرتے ہیں، خصوصاً ہمارے حکمرانوں کی بات کا غلط ہونا واضح ہوتا ہے، جو کہتے ہیں کہ آبادی زیادہ بڑھ گئی، آبادی بڑھ رہی ہے، آبادی بڑھ جائے گی تو پرابلم پیش آئیں گے، ہمارے پاس وسائل کم ہیں، ہم سب کی خوراک کا بندوبست نہیں کر سکتے، اس لیے آبادی کم کرو، نسل کشی کرو، منصوبہ بندی کرو، بچے دو ہی اچھے۔ یہ کیا ہیں، یہ سب شیطان کی چالیں ہیں، یعنی ایک سے زیادہ بچے نہیں پیدا کرنے یا دو سے زیادہ بچے نہیں پیدا کرنے، حالات تنگ ہیں، خوراک کا بندوبست نہیں کر سکتے۔ یہ لوگ جو ایسی باتیں کرتے ہیں نا، در حقیقت یہ اللہ پر ایمان ہی نہیں رکھتے، جس نے فرمایا ہے کہ ہمارے پاس ہر چیز کے بے شمار خزانے ہیں، مگر ہم مقرر اندازے کے ساتھ ہی اسے نازل کرتے ہیں۔ ان حکمرانوں نے کسی کو خوراک کیا دینی ہے، یہ تو خود عوام کی کمائی پر پلتے ہیں۔ اللہ کا کرم دیکھو، جو زمین پہلے 10 من غلہ پیدا کرتی تھی اب 100 من نکالتی ہے۔ بجلی کو دیکھ لیں، دوسری ایجادات دیکھ لیں، کتنی سہولتیں میسر آ گئی ہیں، اور چند 100 سال پہلے کسی بڑے سے بڑے بادشاہ کو بھی یہ سہولتیں میسر نہیں تھی، بلکہ ان کے خیال میں یہ تھی بھی نہیں، الا یہ کہ وہ حضرت سلیمان علیہ السلام جیسا ہو۔ پیدل سفر، اونٹوں اور گھوڑوں کی جگہ گاڑیاں اور جہاز، اور لقودک صحراؤں کی جگہ آبادیاں، اور نہایت صاف ستھری اور کشادہ سڑکیں، ریلویز، اون، کپاس کی جگہ پیٹرولیم۔ الغرض کس کس نئی نعمت اور خزانے کا ذکر کیا جائے، رہا آبادی اور وسائل کا تناسب، تو وہ اللہ تعالیٰ سے بڑھ کر کون جاننے والا ہے کہ کیا بہتر ہے۔ اگر آبادی کم کرنے کی ضرورت ہو تو وہ اپنی غیبی تدبیر سے خود ہی کم کر لیتا ہے، کبھی طوفانوں کو بھیج کر، کبھی جنگوں کے ذریعے، کبھی زلزلوں کے ذریعے، کبھی وباؤں کے ذریعے، جس طرح کبھی دیکھیں کبھی ڈینگی وائرس آ جاتا ہے اور کبھی کرونا وائرس کو بھیج کر۔ الغرض ہر جاندار کا رزق اللہ کے ذمہ ہے، جو بات قابل نوٹ ہے، جس کو آپ نے ذہن میں رکھنا ہے، اور ہر شخص کو اللہ تعالیٰ دنیا میں ایک منہ کھانے کے لیے اور 2 ہاتھ کمانے کے لیے دے کر بھیجتا ہے، اور ایک ایک شخص کئی افراد کی ضروریات مہیا کرتا ہے۔ اور یہ جو ہمارے حکمران ہیں جو اس طرح کے فضول بہانے بناتے ہیں، ان کا مقصد محض بدکاری اور بے حیائی پھیلانا ہے، اور بے حیائی پھیلانے کے خواہش مند لوگوں کی سزا اللہ تعالیٰ نے سورہ نور میں بتائی ہے، انشاءاللہ وہاں اس پر بات ہوگی۔ ہمیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا جو حکم دیا گیا ہے اس کو ماننا ہے، اور یہی حکم ہے کہ آبادی میں اضافہ کیا کریں،
यानी आबादी में ज्यादा से ज्यादा इजाफा करो। दुनिया में गलबे का ये एक मजबूत जरिया भी है और क़यामत के दिन हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए दूसरे अंबिया से अपनी उम्मत के ज्यादा होने की खुशी और फख्र का बाइस भी। जैसा कि हजरत माकल बिन यसार रजी अल्लाह अन्हु ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रवायत किया है, ऐसी औरत से निकाह करो जो खामद से बहुत मोहब्बत करने वाली हो और बहुत ज्यादा बच्चे जनने वाली हो, क्योंकि मैं दूसरी उम्मतों के मुकाबले में तुम्हारी कसरत पर फख्र करने वाला बनूंगा। और कोई भी चीज नहीं मगर हमारे पास उसके कई खजाने हैं और हम उसे नहीं उतारते मगर एक अंदाजे से। और हमने हवाओं को बार आवर बनाकर भेजा, फिर हमने आसमान से पानी उतारा, पास हमने तुम्हें वो पिलाने के लिए अता फरमाया और तुम हरगिज उसका जखीरा करने वाले नहीं। और बेशक हम यकीनन हम ही जिंदा करते और मारते हैं और हम ही वारस हैं। और बिलाशुबा यकीनन हमने इन लोगों को जान रखा है जो तुम में से बहुत आगे जाने वाले हैं, और बिलाशुबा हमने उनको भी जान रखा है जो बहुत पीछे आने वाले हैं, यानी जो बाद में आने वाले हैं। अल्लाह ताला कहता है मुझे पहलों का भी इल्म है और मुझे बाद में आने वालों का भी इल्म है। तो क्या सीखा आपने इस रुकू से? कायनात के अंदर तवाजन रखना है। कायनात का तवाजन अल्लाह ताला की कामल कुदरत की निशानी है और यही तवाजन कायनात को हसीन बनाता है। खुद को देख लें, अपनी पैदाइश को देख लें कि अल्लाह ताला ने आपको किस तरह से एक खूबसूरत जिस्म अता किया। ये कीमती मादनियात सोना चांदी जिन्हें हम तपाते हैं, अपने लिए फायदे हासिल करते हैं, अल्लाह ताला ने जमीन की तहों में इन्हें इसलिए रख दिया ताकि हम मेहनत करें और फिर हम मेहनत करके इसे हासिल करें। और फिर यह भी देखा कि शहाबे साकिब का टूटना शैतानों को भगाने के लिए होता है। अल्लाह ताला का अंदाजा बहुत खूबसूरत है। किसी को बेटे देता है तो किसी को बेटियां दे देता है, किसी को मुलाज ला कर देता है। उसकी हिकमत है कि उसने किसको क्या देना है। कायनात में हुस्न किस तरह पैदा करना है वो बेहतर जानने वाला है। चांद सितारे सूरज ये सब बनाकर अल्लाह ताला ने कायनात को रौनक बख्शी। असबाब पे भरोसा करना है, अल्लाह पर तवक्कल करना है, दूसरों की बजाय अल्लाह पर भरोसा करना है। इस बात का यकीन रखना है कि सब खजानों का मालिक अल्लाह ताला है, इसलिए उसी से मांगना है और उसके सिवा कोई अता नहीं कर सकता। औरों से नहीं मांगना, अपनी जिंदगी को मतवाजन बनाना है। बहुत सोना नहीं, बहुत खाना नहीं, बल्कि म्याना रवि इख्तियार करनी है। मुनासिब सोना है और मुनासिब खाना है। अपनी ख्वाहिशात के आगे सरेंडर नहीं करना, अपनी ख्वाहिशात की पैरवी करके अपनी जिंदगी को मुश्किल में नहीं डालना। अपनी ख्वाहिशात को अल्लाह की रजा के ताबे कर लेना है, अल्लाह की इत्तबाह करनी है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म को मानना है। अगला रुकू नोट कर लें 26 से 44 तक। रूहानी रूह बिल मुकाबल जुल्मानी रूह के, यानी रूह दो किस्म की होती है, एक नूरानी और एक जुल्मानी। नूरानी रूह नेक और जुल्मानी रूह बद। यहाँ पर इंसान को उसकी औकात दिखाई जा रही है। इंसान की तख्लीक किस तरह से हुई? एक हकीर मिट्टी से, सड़े हुए गारे से। इन आयात को पढ़ते हुए साथ साथ खुद पर गौर करते जाइएगा कि आप लोगों के अंदर ऐसी कौन सी क्वालिटीज है जिस पर आप गुरूर करें, तकब्बुर करें। इन आयात को पढ़कर देखिएगा कि क्या आपके अंदर इस चीज की, गुरूर और तकब्बुर की कोई गुंजाइश है। खासकर जब जमीन पर अकड़ अकड़ कर चलते हैं, नमाइश करते हुए, लोगों को जताते हुए, गर्दनें उठा उठा कर, तो ऐसे में अपनी तख्लीक पर एक नजर डाल लिया करें। किस तरह से पैदा किया गया है इंसान को? सड़े हुए गारे से पैदा किया गया। देखें, अगर किसी इंसान को सोने चांदी से बनाया गया होता तो फिर तो चलो बंदा फख्र कर भी लेता है कि भाई मैं तो सोने से बनाया गया हूं। जिस तरह शैतान ने फख्र कर लिया कि मुझे आग से बनाया है, आदम को मिट्टी से, तो मैंने तो उसको सजदा नहीं करना। तो इसी तरह अगर इंसान भी सोना चांदी के बनाए हुए होते तो फिर हम क्यास कर सकते थे कि भाई वो जरा सोने चांदी से बना हुआ है, इसलिए उसका हक बनता है। वो क्या है ना कि अल्लाह जब हुस्न देता है नजाकत आ ही जाती है, कि अल्लाह ने हुस्न दिया है तो थोड़ी सी नजाकत भी आ गई है। लेकिन अल्लाह ने इंसान को किस तरह पैदा किया, इन आयात को देखें और फिर अपनी औकात को भी देखिएगा कि क्या हमारे अंदर वो क्वालिटीज हैं जिसकी बिना पर हम गरूर करें।
اور بے شک تیرا رب ہی انہیں اکٹھا کرے گا، یقیناً وہ کمال حکمت والا سب کچھ جاننے والا ہے۔ اور بلا شبہ یقیناً ہم نے انسان کو ایک بجنے والی مٹی سے پیدا کیا جو بدبودار سیاہ کیچڑ سے تھی۔ یہ ہے انسان کا مٹیریل، نہ جانے پھر کس بات پر اکڑتے ہیں لوگ۔ اور جان یعنی کہ جنوں کو اس سے پہلے لو کی آگ سے یعنی شعلوں والی آگ سے پیدا کیا۔ من سلسال من حماء مسنون، خشک مٹی سے انسان کو پیدا کیا۔ دیکھیں، جب مٹی کو بھگو دیا جاتا ہے تو وہ کیا بن جاتی ہے؟ تین۔ جب مٹی خشک ہوتی ہے تو تراب کہلاتی ہے، جب اسے بھگویا جاتا ہے تو وہ تین بن جاتی ہے۔ پھر جب مدت تک پڑی رہنے کی وجہ سے وہ گل سڑ کر سیاہ ہو جاتی ہے تو اسے کیا کہتے ہیں؟ حمائم۔ اور پھر مسنون، اس کا ایک معنی یہ بھی ہے کہ جس کی تصویر بنائی گئی ہو، جیسا کہ چہرہ۔ مسنون ان کا معنی ملائم اور نرم بھی ہے، یعنی حضرت آدم علیہ السلام کی پیدائش کی ترتیب۔ اس سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے پوری زمین سے خشک مٹی لی، جس طرح کہ سورۃ آل عمران کی آیت نمبر 59 میں ہم نے پڑھا بھی تھا، یعنی آدم علیہ السلام کو تراب سے پیدا کرنے کا ذکر فرمایا، جیسا کہ حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ابو داؤد کی یہ روایت ہے، یہی حدیث مسند احمد اور ترمذی شریف میں بھی ہے، اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو ایک مٹھی سے پیدا فرمایا جو اس نے ساری زمین سے لی، تو بنی آدم اس زمین کے اندازے کے مطابق وجود میں آئے۔ ان میں سرخ، سفید، سیاہ اور اس کے مابین لوگ ہیں، کچھ نرم طبیعت کے ہیں، کچھ سخت طبیعت کے ہیں، کچھ نیک طبیعت کے ہیں، کچھ خبیث طبیعت کے ہیں، کچھ گورے رنگ کے ہیں، کچھ کالے رنگ کے ہیں، کچھ لمبے قد کے ہیں، کچھ چھوٹے قد کے ہیں، سب اللہ کی تخلیق ہیں۔ پھر اس میں پانی ڈالا تو وہ کیا بن گئی؟ تین۔ پھر اسے مدتوں پڑا رہنے دیا، جب وہ کالی، سیاہ اور ملائم اور نرم ہو گئی تو آدم علیہ السلام کا ڈھانچہ بنایا، یعنی شکل و صورت بنائی۔ فرمایا وَلَقَدْ خَلَقْنَكُمْ ثُمَّ صَوَّرْنَكُمْ۔ جب وہ سوکھ کر کھن کھن بجنے لگا تو اس میں اپنی خاص پیدا کردہ روح پھونکی، جیسا کہ اس جگہ سلسال ان کا ذکر ہے اور اس کے خوب خشک ہونے کا ذکر سورہ الرحمن کے اندر ہے، من سلسال کالفخار، کہ وہ کھنکھنانے والی یعنی کھنکنے والی مٹی، آگ میں پکی ہوئی مٹی کی طرح کھنکھنانے والی مٹی تھی۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کو بنایا، پھر اسے عزت بخش دی اور فرشتوں سے سجدہ کروا دیا۔ اور جب تیرے رب نے فرشتوں سے کہا، بے شک میں ایک بشر، ایک بجنے والی مٹی سے پیدا کرنے والا ہوں جو بدبودار سیاہ اور کیچڑ سے ہوگی، غور کرتے جائیے گا، تو جب میں اسے پورا بنا چکوں اور اس میں اپنی روح سے پھونک دوں تو تم اس کے سامنے سجدہ کرتے ہوئے گر جانا۔ تو فرشتوں نے سب کے سب نے، تمام نے سجدہ کر دیا مگر ابلیس نے، اس نے انکار کر دیا کہ وہ سجدہ کرنے والوں کے ساتھ نہ ہو۔ فرمایا، اے ابلیس، تجھے کیا ہے کہ تو سجدہ کرنے والوں کے ساتھ نہیں ہوتا؟ اس نے کہا، میں کبھی ایسا نہیں کہ اس بشر کو سجدہ کروں جسے تو نے ایک بجنے والی مٹی سے پیدا کیا ہے جو بدبودار سیاہ کیچڑ سے ہے۔ فرمایا، پھر اس سے نکل جا۔ حکم سنا دیا اللہ تعالیٰ نے کہ میرا کہنا نہیں ماننا، میرے حکم کی پیروی نہیں کرنی تو پھر یہاں سے دفع ہو جاؤ، مجھے تمہاری ضرورت نہیں ہے، یہاں سے نکلو۔ کیونکہ یقیناً تو مردود ہے، راندہ ہوا ہے، ذلیل و خوار ہے، لعنت کا مستحق ہے، اور بے شک تجھ پر قیامت کے دن تک خاص لعنت ہے۔ اس نے کہا، اے میرے رب، پھر مجھے اس دن تک مہلت دے جب وہ اٹھائے جائیں گے۔ اللہ سے مہلت مانگ لی، کس لیے؟ ہمارے پیچھے لگنے کے لیے۔ فرمایا، تو بے شک مہلت دیے گئے لوگوں سے ہے۔ اللہ تعالیٰ نے بھی مہلت دے دی کہ جا عیش کر، موج کر، ایسے وقت کے دن تک جو معلوم ہے، یعنی قیامت کے دن تک۔ اس نے کہا، اے میرے رب، چونکہ تو نے مجھے گمراہ کیا ہے، میں ضرور ہی ان کے لیے زمین مزین کروں گا اور ہر صورت میں ان سب کو گمراہ کر دوں گا۔ دیکھ لیں، پہلے دن سے جب سے انسان بنا، شیطان اس کا دشمن بن گیا اور پھر اللہ کو چیلنج بھی دے آیا کہ میں نے اس کو گمراہ کرنا ہے، اسے صراط مستقیم کی طرف نہیں آنے دینا۔ چونکہ تو نے مجھے گمراہ کیا ہے، میں ضرور ہی ان کے لیے زمین مزین کروں گا اور ہر صورت میں ان سب کو گمراہ کروں گا، مگر ان میں سے تیرے وہ بندے جو خالص کیے ہوئے ہیں
دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے خالص کیے ہوئے بندوں میں شمار کر لے، ہمیں ان لوگوں میں شامل کر لے جن پر شیطان کا بس نہیں چلتا۔ فرمایا یہ راستہ ہے جو مجھ تک سیدھا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا کہ میرا راستہ سیدھا ہی ہے، صراط مستقیم۔ بے شک میرے بندے تیرا ان پر کوئی زور نہیں مگر جو گمراہوں میں سے تیرے پیچھے چلے، اور بلا شبہ جہنم ضرور ان سب کے وعدے کی جگہ ہے۔ یعنی میرے بندے تمہارے پیچھے نہیں لگیں گے، اور جو تمہارے پیچھے لگیں گے ان سب کے ساتھ میں نے جہنم کا وعدہ کیا ہوا ہے۔ کس جہنم کا؟ اس کے 7 دروازے ہیں، ہر دروازے کے لیے ان میں سے ایک تقسیم کیا ہوا حصہ ہے۔ تو کیا سیکھا؟ شیطان کی پیروی نہیں کرنی، کیونکہ شیطان کی پیروی جہنم میں جانے کا ذریعہ ہے۔ انسان کو اس کی پیدائش دکھائی گئی، یہ بھی دیکھا کہ جن شعلے والی آگ اور فرشتے نور سے اور انسان سڑی ہوئی مٹی سے پیدا کیے گئے ہیں، تو کیا ایسی کوئی بات ہے کہ جس پر فخر کیا جا سکے؟ کیا ہم اپنی اوقات کو بھول جاتے ہیں؟ اپنی حیثیت کو یاد رکھیں کہ ہماری حیثیت کیا ہے۔ خود کی تعریفیں کرنے کی بجائے اگر اللہ موقع دے تو اپنے جسمانی باڈی کا ایک ایکس رے کروائیے اور دیکھیے کہ اندر سے کیا نکلتا ہے۔ سیاہ اور کالا سا خوفزدہ کرنے والا ہڈیوں کا ڈھانچہ، اور کبھی کھوپڑی اور جبڑے کا سکین بھی دیکھیے گا، آپ کو دیکھ کر ڈر لگے گا۔ اوقات انسان کی یہ ہے کہ ایک دن مسواک نہ کرے تو منہ سے بدبو آنے لگ جاتی ہے، دوسرے دن اس کی یہ حالت ہو جاتی ہے کہ کوئی اس کے پاس بیٹھنا پسند نہیں کرتا، قضائے حاجت نہ کرے، خود کو فارغ نہ کرے تو مصیبت ہو جاتی ہے۔ اور مزے کی بات یہ ہے کہ فقیر ہو یا بادشاہ، سب اپنی اپنی گندگی خود صاف کرتے ہیں۔ یہ تمام کام ایسے ہیں جن کو دیکھ کر کوئی فخر نہیں کر سکتا۔ کیا یہ کام ایسے ہیں کہ انہیں دیکھ کر فخر کیا جا سکے؟ ہم لوگ اپنی گندگی اپنے ہاتھوں کے ساتھ صاف کرتے ہیں۔ آپ کا اور میرا وجود محض ایک پنجرا ہے، ایک ریپر میں لپٹا ہوا ایک بے جان پنجرا۔ کوئی گورا، کوئی کالا، کوئی اونچا، کوئی چھوٹا، کوئی نیچا، کوئی بڑا، کوئی امیر، کوئی غریب، کسی کو کسی پر کوئی فوقیت نہیں ہے۔ فوقیت ملے گی صرف اعمال کی بیس پر۔ جس کے اعمال اچھے وہ کامیاب ہو گیا، اور جس کے اعمال برے وہ نامراد ہو گیا۔ دیکھیں مٹی ایک ہی ہے، اللہ تعالیٰ نے ایک جیسی مٹی بنائی، سب کو اکٹھا کیا، اور پھر کیا ہوا؟ شکلیں سب کی مختلف ہو گئیں۔ کسی کے منہ پر دانے بنے ہوئے ہیں، کسی کا فیس بالکل صاف ہے، کسی کا رنگ گورا ہے اور کسی کا رنگ کالا ہے، کوئی بہت خوبصورت ہے تو کوئی سانولا ہے، کوئی درمیانہ ہے تو کوئی بہت بدصورت۔ یہ اللہ کا اندازہ ہے، اللہ نے سب کو بنایا ہے، گورے کالے سب اللہ کی مخلوق ہیں، اللہ کے پیدا کردہ ہیں۔ اصل چیز ہے انسان کی روح جو حکم ربی ہے، اس کو نہیں مرنے دینا، اپنی روح کو زندہ رکھنا ہے۔ دنیا کی تعلیم کی جتنی فکر کرتے ہیں کاش کہ اتنی فکر قرآن کے لیے بھی کر لیں۔ جتنا شوق فزکس، کیمسٹری اور بایو کے لیے رکھتے ہیں کاش کہ اتنا شوق قرآن کے لیے بھی رکھ لیا جائے۔ جب آپ قرآن کے ساتھ اپنا تعلق جوڑیں گے، اپنا ناطہ جوڑیں گے، تبھی آپ ایک بہترین قوم بنیں گے۔ اور پھر ہم نے یہ بھی دیکھا کہ انسان حقیر نہیں ہے، اپنی روح کا تقاضا پورا کرنا ہے، شیطانی رویے ترک کرنے ہیں۔ جہنم کے 7 دروازوں کا بھی ذکر ہے۔ کچھ توحید پرست بھی جہنم میں جانے والے ہیں، اگر اللہ چاہے گا تو انہیں نکال لے گا۔ شیطان کی پیروی نہیں کرنی، گناہوں سے لذت نہیں پکڑنی۔ دیکھے گناہوں میں لذت ضرور ہے لیکن سکون نہیں ہے، تھوڑی دیر کی لذت ہے اور پھر ہمیشہ کی بے سکونی اور سزا۔ اگلا رکوع نوٹ کر لیں، 45 سے 61، 45 سے 61۔ دل بدلتے نہیں جب تک قرآن سے نہ جڑیں، جنت میں کینہ سے پاک دل والوں نے جانا ہے۔ پیچھے جہنم کا ذکر کیا اور نافرمانوں کی سزا بتائی، اور اب متقین کا ذکر آ گیا ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کا قانون قدرت بھی ہے اور اللہ تعالیٰ کا خوبصورت توازن کہ جہاں سزا کی بات کرتا ہے وہاں جزا کی بات بھی کر دیتا ہے، جہاں جہنم کا ذکر لاتا ہے وہاں جنت کا بھی لے آتا ہے، جہاں پر جہنم کی سزاؤں کا ذکر ہے وہاں ساتھ ہی جنت کی نعمتوں کو بھی لے آتا ہے۔
पहले जहन्नम का जिक्र किया फिर जन्नत का। पहले जहन्नमियों का जिक्र हुआ और अब जन्नतियों का। बेशक मुत्तकी लोग बागों और चश्मों में होंगे, इसमें सलामती के साथ बेखौफ होकर दाखिल हो जाओ, और हम उनके सीनों में जो भी कीना है निकाल देंगे। भाई भाई बनकर तख्तों पर आमने सामने बैठे होंगे। देखें, अगर किसी के दिल में एक जरा सा भी कीना होगा तो उसे भी अल्लाह ताला उस कीने से पाक कर देगा। अब ऐसा तो नहीं ना हो सकता कि जन्नत में जाएं, आप देखें जन्नत में दाखिल हो तो सामने आपकी सास बैठी हुई है, आपको घूरती हुई नजरों से देख रही है, दिल में कीना, ऐसा तो नहीं ना होगा। जन्नत में ये सब नहीं होने वाला। जन्नत में सब नेक और पाक दिल होंगे, पकीजा रूहें होंगी। अल्लाह ताला जरा सा भी कीना होगा तो उसे उखाड़ कर नकाल फेंकेगा। क्या मालूम हुआ? कीना और दुश्मनी दिल में गहरी जड़ पकड़ती है। कीना, खोट, यानी अल्लाह ताला दुनिया में अहले जन्नत के दिलों में एक दूसरे के मुतल्लक हरगिज कीना नहीं रहने देगा। हर कीने को जड़ से उखाड़कर फेंक देगा, क्योंकि जिस सीने में कोई कुदूरत होगी वो मुकम्मल खुशी से हमकनार नहीं हो सकता। दिलों की सफाई के बाद वो भाई भाई बनकर आमने सामने आ जाते हैं, तख्तों पर बैठते हैं, खूब खुशगप्पियों में मसरूफ होते हैं, अल्लाह ताला का जिक्र करते हैं, एक दूसरे पर सलामती की दुआएं भेजते हैं। मोहब्बत खुद ब खुद चेहरों पर नजर आने लग जाती है। जबकि दिलों में कुदूरत हो तो चेहरों पर भी उसका असर दिखाई देता है। लोग अपने मुंह इधर उधर करके घूमते फिरते रहते हैं। सास ने उसको देखा तो नाक चढ़ा दिया, ननद ने भाभी को देख के ये क्या बनी फिरती है, एक दूसरे को देखकर नाक चढ़ा दिया। जन्नत में ये सब नहीं चलने वाला, ये सब यहाँ दुनिया में ही है। या फिर जहन्नम में बोल सकते हैं कि जहन्नम में तमाम बुराइयां होंगी, लेकिन जन्नत में सिर्फ पाक और पकीजा दिल जाएंगे। दिल बदलते हैं तो चेहरे भी बदल जाते हैं। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहले जन्नत के मुतल्लिक फरमाया, इनके दिल एक आदमी के दिल की तरह होंगे। एक आदमी के दिल की तरह गौर करिएगा, ना उनमें कोई इख्तलाफ होगा, ना आपस में कोई बुग़्ज़ होगा। इसी तरह हजरत अबू सईद खुदरी रजी अल्लाह अन्हु रिवायत करते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मोमन आग से बचकर आएंगे तो जन्नत और जहन्नम के दरमियान एक पुल पर रोक लिए जाएंगे। फिर दुनिया में उनके दरमियान जो उन्होंने एक दूसरे पर मजालम किए होंगे उनका कसास एक दूसरे से दिलवाया जाएगा, यहाँ तक कि जब उनकी पूरी तराश खराश कर दी जाएगी और खूब पाक साफ कर दिए जाएंगे तो इन्हें जन्नत में दाखिले की इजाजत मिल जाएगी। तो क्या मालूम हुआ? सहाबा कराम और सुलहाए उम्मत बाहमी लड़ाइयों और रंजिशों के बावजूद जन्नत में जाएंगे, मगर उससे पहले उनके दिलों की बाहमी कुदूरतें बिल्कुल दूर कर दी जाएंगी, उनके दिलों को कीने से पाक कर दिया जाएगा। वो जन्नत में सिर्फ भाई भाई बनकर जाएंगे। वहाँ सास सास नहीं होगी, ननद ननद नहीं होगी, भाभी भाभी नहीं होगी, बल्कि सब बहन भाई माँ बेटियों की जैसी होंगे। इसमें इन्हें ना कोई थकावट छुएगी और ना वो उससे कभी निकाले जाएंगे। जरा जन्नत को महसूस करें, आंखें बंद करें कुछ देर के लिए और महसूस करें कि आप जन्नत में हैं और आपको किसी किस्म की कोई फिक्र, कोई तकलीफ, कोई परेशानी नहीं। आप बहुत खुशहाल और नेमतों में मजे कर रहे हैं। मेरे बंदों को खबर दे दे कि बेशक मैं ही बेहद बख्शने वाला नहायत रहम वाला हूँ, और ये भी कि बेशक मेरा अजाब ही दर्दनाक अजाब है। और इन्हें इब्राहिम के मेहमानों के बारे में खबर दे। जब वो उसके पास दाखिल हुए तो उन्होंने सलाम कहा। उसने कहा, हम तो तुमसे डरने वाले हैं। उन्होंने कहा, डरो नहीं, बेशक हम तुझे एक बहुत इल्म वाले लड़के की खुशखबरी देते हैं। उसने कहा, क्या तुम मुझे इसके बावजूद खुशखबरी देते हो? ताज्जुब किया कि मुझे बुढ़ापा आ पहुंचा है, तुम किस बात की खुशखबरी देते हो? उन्होंने कहा, हमने तुझे हक की खुशखबरी दी है, सो तू नाउमीद होने वालों में से ना हो जाना। उसने कहा, और गुमराहों के सिवा अपने रब की रहमत से कौन नाउमीद होता है? तो क्या मालूम हुआ? जो गुमराह लोग हैं सिर्फ वही अल्लाह की रहमत से मायूस होते हैं। इसने कहा, तो ए भेजे हुओ, तुम्हारा मामला क्या है? यानी तुम कौन हो, किस लिए आए हो, कहाँ से आए हो, क्या मामला है तुम्हारा? उन्होंने कहा, बेशक हम एक मुजरम कौम की तरफ भेजे गए हैं। कौन थी मुजरम कौम? कौम लूत। हम तो लूत अलैहिस्सलाम की कौम की तरफ भेजे गए हैं। सवाए लूत के घर वालों के, यकीनन हम उन सबको जरूर बचाने वाले हैं, मगर उसकी औरत हमने तय कर दिया है कि बेशक वो यकीनन पीछे रहने वालों से है।
फिर जब लूत के घर वालों के पास भेजे हुए आए। क्या सीखा इस रुकू से? हजरत लूत अलैहिस्सलाम की बीवी गैर कौम से थी, इसलिए उसकी हमदर्दियां अपने शौहर की बजाय अपनी कौम के साथ थी। बाकी अंबिया की शादियां अपनी अपनी कौम में ही हुई थी। हजरत लूत अलैहिस्सलाम ने पहले हिजरत की थी, क्योंकि हजरत लूत अलैहिस्सलाम हजरत इब्राहिम के भतीजे थे। एक ही जगह एक ही खानदान था। अल्लाह ने उनको वहां भेज दिया। वहां उनकी अपनी बरादरी नहीं थी। वहां की एक औरत से शादी की। ये भी हमारा एक बहुत बड़ा अलमिया है कि जब हम गैर बरादरी से बहू लेकर आते हैं तो उसे वैल्यू नहीं देते, उसे मोहब्बत नहीं करते, उसे हर वक्त ये एहसास जतलाया जाता है कि ये गैर बरादरी की है। बहुत सारे लोगों को देखेंगे वो गिले शिकवे करते हुए नजर आते हैं कि हमें ससुराल में इज्जत नहीं मिलती, हमारे ससुराल वाले हमसे मोहब्बत नहीं करते, मेरी सास हमसे मोहब्बत नहीं करती, या मेरी ननद जो है वो मेरे साथ अच्छा सलूक नहीं करती। वजह क्या बताते हैं कि असल में हम गैर बरादरी से हैं, यानी हम उनकी जात से नहीं, उनकी बरादरी से नहीं, इसलिए वो हमसे मोहब्बत नहीं करती। तो ये सारी फजूलियात हैं, फजूल बातें हैं। जात बरादरी, ऊंच नीच, कोई मोची है, कोई जलाया है, कोई सैयद है, कोई राजपूत है, जो भी जैसा भी है, अगर अमाल में बराबर है तो सब बराबर हैं। बर्तरी का म्यार क्या है? तकवा। तकवा बढ़कर है तो वो बढ़कर है, जात और बरादरी नहीं। इन तमाम फजूलियात में ना पड़े, इस सारी बहस को छोड़ दें। याद रखने की बातें क्या हैं? जन्नत बहुत हसीन है, उसके नज़ारे बहुत हसीन हैं, इन्हें हासिल करने की कोशिश करनी है। जन्नत में फरिश्तों के साथ हम भी एक दूसरे पर सलाम करेंगे। अल्लाह की रहमत से मायूस नहीं होना, अल्लाह ताला से रहम की उम्मीद रखनी है और कोशिश करनी है कि हमारा नाम भी मुत्तकीन में शामिल हो जाए, हमारा नाम भी उन लोगों में शामिल हो जाए जो जन्नत में एक दूसरे को सलाम करते हैं। जब हम जन्नत में एक दूसरे को सलाम करेंगे, फिर फरिश्ते सलाम करेंगे और फिर अल्लाह ताला सलाम करेगा। तो क्या सीखा? तकवा इख्तियार करना है। अगला रुकू नोट कर लें, 62 से 81, 62 से 61। ख्वाहिश नफ्स ने हक से बेगाना कर दिया, यानी इस रुकू का टाइटल क्या है? ख्वाहिश नफ्स ने हक से बेगाना कर दिया। इन आयात में कौम लूत की सरमस्तियां, उनकी शोखियां, उनकी बेहयाइयां दिखाई जा रही हैं। जब फरिश्ते हजरत लूत अलैहिस्सलाम के घर के पास पहुंचे तो उसने कहा, तुम तो ऐसे लोग हो जिनकी जान पहचान नहीं, यानी अजनबी दिखाई दे रहे हो, इससे पहले कभी तुम्हें नहीं देखा। उन्होंने कहा, बल्कि हम तेरे पास वो चीज लेकर आए हैं जिसमें वो शक किया करते थे, और हम तेरे पास हक लेकर आए हैं और बिलाशुबा हम यकीनन सच्चे हैं। बस तू अपने घर वालों को लेकर रात के किसी हिस्से में निकल चल और खुद उनके पीछे पीछे चल, और तुम में से कोई मुड़कर ना देखे, और चले जाओ जहां तुम्हें हुक्म दिया जाता है। और हमने उसकी तरफ उसकी बात की वही कर दी कि उन लोगों की जड़ सुबह होते ही काट दी जाने वाली है। और इस शहर के रहने वाले इस हाल में आए कि बहुत खुश हो रहे थे, यानी उन्हें जरा भी नहीं था गुमान कि उनके साथ क्या होने वाला है, बहुत खुश खुरम। उसने कहा, ये तो लोग मेरे मेहमान हैं। आपको पता है ना, कौम लूत का एक बद फेल ये है, इसको कहते हैं लूती फेल। वो अपनी ख्वाहिशें मर्दों से पूरी करते हैं, यानी मर्द अपनी ख्वाहिश मर्द से पूरी करता है। जब उन्होंने देखा कि हजरत लूत अलैहिस्सलाम के घर में कुछ अजनबी मेहमान आए हैं, कुछ नौजवान आए हैं, तो अपनी ख्वाहिश पूरी करने के लिए खुशी खुशी भागते दौड़ते हजरत लूत अलैहिस्सलाम के घर पर पहुंच जाते हैं। तो हजरत लूत अलैहिस्सलाम बहुत परेशान होते हैं और क्या कहते हैं? उसने कहा, ये तो मेरे मेहमान हैं, सो मुझे जलील न करो। बहुत आजिज़ी दिखाते हुए कहा कि ये मेरे मेहमान हैं, मुझे मेरे मेहमानों के अंदर रुसवा न करो, यानी मेरे मेहमानों को माफ कर दो और अल्लाह से डरो और मुझे रुसवा न करो। उन्होंने कहा, क्या हमने तुझे सारे जहानों से मना नहीं किया? क्या हमने सारे जहां का ठेका लिया हुआ है? हम तो बाज आने वाले नहीं, हम तो अपनी खुशी पूरी कर कर रहेंगे। हजरत लूत अलैहिस्सलाम ने उनसे क्या कहा? उसने कहा, ये मेरी बेटियां हैं, अगर तुम करने वाले हो। ये देखिए पैगंबर का ज़रफ। मेहमानों को बचाने के लिए क्या कहा? अपनी ख्वाहिश पूरी करनी है तो ये मेरी बेटियां ले जाओ, इनके साथ निकाह कर लो, इनके साथ अपनी ख्वाहिश को पूरा कर लो। उन्होंने इनकार कर दिया, कहा
तेरी उम्र की कसम, बेशक वो यकीनन अपनी मदहोशी में भटके फिरते थे। बस उन्हें चीख ने रोशनी होते ही पकड़ लिया, यानी सुबह होते ही एक ऐसी चीख सुनाई दी कि सब के सब तबाह बर्बाद हो गए। तो हमने उसके ऊपर का हिस्सा उसका नीचे का हिस्सा कर दिया, यानी बस्ती को उलट पलट कर दिया और इन पर खिंगर पत्थरों की बारिश बरसाई। देखिए कभी खिंगर ईंट के ऊपर एक ब्लैक ब्लैक सी बड़ी तीखी और नोकदार सी कुछ चीजें लगी हुई होती हैं, उनको बोलते हैं खिंगर। बेशक इसमें गहरी नजर से देखने वालों के लिए यकीनन बहुत सी निशानियां हैं, और बेशक वो बस्ती यकीनन एक दायमी आबाद रास्ते पर है। बेशक इसमें ईमान वालों के लिए यकीनन बड़ी निशानी है, और बेशक ऐका वाले जालिम थे, यकीनन जालिम थे। ऐका वाले कौन थे? असहाबे मदियन को कहते हैं, और असहाबुल ऐका ये एक ही कबीला है, यानी एक ही कबीले के दो मुख्तलिफ नाम हैं। इनका जुर्म क्या था? नाप तोल में कमी बेशी करते थे, शिरक में गिरफ्तार थे, जुल्म करते थे, राह चलते मुसाफिरों को लूट लेते थे। तो दोनों की तरफ असहाबे मदियन और असहाबुल ऐका हजरत शुएब अलैहिस्सलाम को भेजा गया ताकि वो जुल्म की इन तमाम सूरतों से बाज आ जाएं। तो हमने उनसे बदला लिया, और बेशक वो दोनों बस्तियां यकीनन जाहिर रास्ते पर मौजूद हैं। तो क्या सीखा इससे? इस रकू के अंदर कौमे लूत की मस्तियां नजर आती हैं। मालूम हुआ अल्लाह की जात आलिमुल गैब है, इसलिए दोनों अंबिया आलिमुल गैब नहीं थे। जब फरिश्ते हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास आए तो वो भी उन्हें ना पहचान सके, और जब हजरत लूत अलैहिस्सलाम के पास आए वो भी उन्हें ना पहचान सके। मालूम हुआ कि अंबिया के पास गैब का इल्म नहीं, मगर उतना जितना अल्लाह ताला उन्हें दे देता है। हक के बारे में बिला वजह झगड़ा नहीं करना। नाफरमान लोग अल्लाह के अजाब का शिकार हो जाते हैं। दीन वाले लोगों को तंग नहीं करना, हक का साथ देना है, अल्लाह से डरना है, अल्लाह के अहकामात की पैरवी करनी है, हदूदुल्लाह को नहीं तोड़ना, अल्लाह की आयात से इबरत हासिल करनी है। अपने आस पास और खासकर अपने दोस्त अहबाब, रिश्तेदारों और अपने बहन भाइयों को बुरी आदत और बुरी तकलीफ से दूर करने की हर मुमकिन कोशिश करनी है। अगला रुकू नोट कर लें, 80 से 99 दरगुजर करना है, यानी माफ कर देना। याद रखिए, माफ कर देना, दरगुजर कर देना, बहुत सारे मामलात को नजरअंदाज कर देना हमारे लिए आसानियां पैदा करता है। बहुत सारे मामलात को नजरअंदाज कर देना चाहिए, उन्हें दिल पर नहीं लेना चाहिए। दूसरों की बातों को अपने दिल पर नहीं लेना चाहिए, और ना ही इधर की बात उधर लगाकर अपने साथ साथ दूसरों का सुकून भी खराब करना। यानी जब हम एक ही बुराई दूसरे के साथ करते हैं, सास की बुराई बेटे से करेंगे, या बेटे से बहू की बुराई की जाएगी, भाई की बुराई बहन से की जाएगी, तो इसी तरह एक दूसरे के लिए दिलों में कुदूरतें आएंगी। ऐसा नहीं करना, बल्कि क्या करना है? दरगुजर करना है। इन आयात को पढ़ते हुए सोचना है कि ये बातें हमें सुनाई जा रही हैं कि हमने खुद भी खुश रहना है और दूसरों को भी खुश रखना है। ऐसा नहीं करना कि हम भी परेशान हैं तो तुम्हें भी सुकून से नहीं रहने देंगे, आपको भी परेशान करेंगे। हम डूबे तो तुम्हें भी ले डूबे। बस इन्हें सुबह होते ही चीख ने पकड़ लिया, फिर उनके किसी काम न आया जो वो कमाया करते थे। और हमने आसमानों और जमीन और उन दोनों के दरमियान की चीजों को पैदा नहीं किया मगर हक के साथ, और यकीनन क्यामत जरूर आने वाली है। बस दरगुजर कर, खूबसूरत तरीके से दरगुजर करना। बेशक तेरा रब ही कमाल दर्जे का पैदा करने वाला है, सब कुछ जानने वाला है। और बिलाशुबा यकीनन हमने तुझे बार बार दोहराई जाने वाली 7 आयतें और बहुत अजमत वाला कुरान अता किया, यानी सूरत फातिहा, जो कि बार बार पढ़ी जाती है। जब कुरान शुरू करते हैं तब भी सूरत फातिहा से शुरू होता है, जब नमाज शुरू करते हैं तब भी, जब हम कोई दुआ मांगते हैं तब भी। तो इससे सूरत फातिहा से मुराद है कुरान अजीम, इसलिए ये बार बार पढ़ी जाती है। सबा मसानी, इसको 7 बेमिसाल आयतों वाली सूरत कहते हैं, और इसको कुरान अजीम भी कहते हैं। यानी सूरत फातिहा को कुरान अजीम भी कहा जाता है, इसलिए कि इसको एक दफा पढ़ने से एक पूरे कुरान पढ़ने के बराबर सवाब मिलता है। अपनी आंखें इस चीज की तरफ हरगिज ना उठा
جس کے ساتھ ہم نے ان کے مختلف قسم کے لوگوں کو فائدہ دیا ہے، یعنی لوگوں کے پاس ان کی مال و دولت، ان کی دی ہوئی چیزوں کو دیکھ کر ان سے حسد نہیں کرنا، ان کی طرف اپنی نظریں نہیں گاڑنی بلکہ اللہ کی طرف لگانی ہے، یعنی حسد نہیں کرنا، اور نہ ان پر غم کر اور اپنا بازو مومنوں کے لیے جھکا دے، یعنی نرمی اختیار کر مومنوں کے لیے اور کہہ دے بے شک میں تو کھلم کھلا ڈرانے والا ہوں ایسے عذاب سے جیسا ہم نے ان تقسیم کرنے والوں پر اتارا، جنہوں نے کتاب کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا، کوئی مان لیا کوئی نہ مانا، یعنی کسی نے مان لیا اور کسی نے انکار کر دیا۔ سو تیرے رب کی قسم ہے یقیناً ہم ان سب سے ضرور سوال کریں گے اس کے بارے میں جو وہ کیا کرتے تھے، پس اس کا صاف اعلان کر دے جس کا تجھے حکم دیا جاتا ہے اور مشرکوں سے منہ پھیر لے، بے شک ہم تجھے مذاق اڑانے والوں کے مقابلے میں کافی ہو جائیں گے، کافی ہیں جو اللہ کے ساتھ کوئی دوسرا معبود بناتے ہیں، سو انقریب جان لیں گے اور بلا شبہ یقیناً ہم جانتے ہیں کہ تیرا سینہ اس سے تنگ ہوتا ہے جو وہ کہتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ تسلی دے رہے ہیں، پاس اپنے رب کی حمد کے ساتھ تسبیح کر اور سجدہ کرنے والوں میں سے ہو جا اور اپنے رب کی عبادت کر یہاں تک کہ تیرے پاس یقین آ جائے۔ اصحاب الحجر یعنی اصحاب حجر کون تھے؟ حضرت صالح علیہ السلام کی قوم سمود، انہی کے دارالحکومت کا نام الحجر تھا، اسی لیے اس قوم کو اصحاب الحجر بھی کہتے ہیں، یعنی اصحاب حجر۔ پتھروں کے بالکل درمیان میں وادی تھی اور ان کی عمریں بڑی لمبی لمبی تھی، 200-300 سال تک جیتے تھے اور بہت زیادہ طاقتور بھی تھے۔ اب دیکھیں کہ مٹی اور چونے کے گھر بنا کر تم لوگوں کا گزارا نہیں تھا ہو سکتا۔ کیا کیا؟ اللہ تعالیٰ نے ان کے ہاتھوں میں اتنی طاقت دے دی، ان کے ناخنوں میں اتنی طاقت پیدا کر دی کہ وہ پہاڑوں کو تراش کر گھر بناتے اور پھر کئی 100 سال تک بے فکر ہو کر اپنی زندگی گزارتے۔ جتنی مرضی مضبوط عمارت بنا لیں، مٹیریل جتنا مرضی یوز کر لیں، بڑے بڑے جو کنکریٹ سے بنانے والے جو بلڈنگیں بڑی بڑی بناتے ہیں، سب کے لیے اللہ تعالیٰ کا ایک پیغام ہے کہ جب اس کی پکڑ آتی ہے تو پھر کوئی بھی نہیں بچتا، چاہے کوئی کنکریٹ سے بنائی گئی عمارت ہو یا چونے اور مٹی سے بنا ہوا گھر، کوئی چیز اللہ کی پکڑ سے نہیں بچا سکتی۔ پھر کیا ہوا؟ جب اللہ کی پکڑ آئی، ایک دھماکے کی آواز نے ان کے محفوظ گھروں کو ختم کر دیا۔ یہ آیت آج کے دور کے ترقی پسند لوگ، ترقی پر مان کرنے والوں کے لیے ایک نصیحت ہے۔ اللہ سے ڈرنا چاہیے۔ تو کیا پتا چلا؟ جب اللہ کی پکڑ آتی ہے تو کوئی بھی نہیں بچتا اور کوئی اللہ کی پکڑ سے بچانے والا نہیں ہے۔ خوبصورت انداز میں درگزر کرنا ہے، اپنے گھر کو خوبصورت بنانا ہے، یعنی اپنے گھر کے ماحول کو خوبصورت کرنا ہے، اپنے گھروں کو بسانے کے لیے ایک دوسرے کی عزت کرنی ہے، بیوی شوہر کی عزت کرے، شوہر بیوی کی عزت کرے، ساس بہو کی عزت کرے، بہو ساس کی عزت کرے، ماں بیٹی سے محبت کرے، بیٹی ماں سے محبت کرے، ایک دوسرے پر غصہ نہیں کرنا، ایک دوسرے سے نفرت کا اظہار نہیں کرنا، معاف کر دینا ہے، اللہ سے ہمیشہ ڈرتے رہنا ہے۔ قرآن ایک عظیم نعمت ہے، اس سے علم حاصل کرنا ہے، دنیا کی بجائے آخرت کی فکر کرنی ہے، اللہ کی عبادت کرنی ہے۔ اور آگے سورت شروع ہو رہی ہے، سورت نحل۔ نحل کہتے ہیں شہد کی مکھی کو، ایک چھوٹی سی حقیر سی چھوٹی سی مکھی، اور عظمت دیکھیں کہ قرآن میں اس کے نام پر سورت آ گئی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے شہد کی مکھی کے نام پر قرآن کے اندر سورت کا نام رکھ دیا۔ رکوع کا نمبر نوٹ کر لیں، 1 سے 9۔ اللہ کی دین۔